صلی اللہ علیہ وسلم
رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مل کے سب پڑھ لیں, صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. عجیب فیض ہے آقا تیری محبت کا, عجیب فیض ہے آقا تیری محبت کا کہ درود تجھ پہ پڑھوں اور خود سنور جاؤں, کہ درود تجھ پہ پڑھوں اور خود سنور جاؤں. مل کر پڑھنے, صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا کشف تو جا بے جمال ہی حسن جمیع خصال ہی صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ بلا حلولا بکمالہ بلا حلولا بکمالہ کشف تو جا بے جمالہ حسن جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ بلا حلولا بکمالہ کشف تو جا بے جمالہ حسن جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ بلا حلولا بکمالہ. میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا, میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا, مجھے عشق احمد عطا کیا. میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا, مجھے عشق احمد عطا
آیا ہو بلا حضور کی آل کا، ہو بلا حضور کی آل کا، ہمیں جی نہ مرنا سکھا دیا بلا بل لولا بے کمالی پشفا تو جا بے جمالی حسو نجمی خصالی سلو علیہ وآلہ سلو علیہ وآلہ، یہ مبارک مہینہ ہے بلند آواز سے سب سلو علیہ وآلہ سلو، میں نے آپ سب کی آواز سنی ہے بلند آواز سے پڑھیے سلو علیہ وآلہ سلو وآلہ سلو علیہ وآلہ، جسے چاہا در بولا لیا، جسے چاہا در پہ بولا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، جسے چاہا در پہ بولا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، بلا لولا بھی کمالی کشف تو جا بے جمالی جمیوں خصالی سلو علیہ وآلہ سلو علیہ وآلہ بلا لولا بے کمالی کشف تو جا بے جمالی سن جمیوں خصالی سلو علیہ وآلہ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون قال الله تعالى في القرآن المجيد لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد صدق الله مولانا العظيم محبت کے ساتھ درود شریف الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلى آلک و اصحابک یا سیدی یا نور اللہ، سب حضرات محبت اور پیار کے ساتھ درود شریف پڑھیں، وہ خوش قسمت ہیں جن کی زبان پہ درود شریف کا نغمہ آ جاتا ہے اور آپ کی رحمت اس پہ برسنا شروع ہو جاتی ہیں، تو جو چاہتا ہے کہ رب کی کرم ہو جائیں وہ تو پڑھے اور جو نہیں چاہتا اس کی اپنی قسمت ہے، اللہ کرے
لسانوں کی زبانیں ہل جائیں۔ محبت کے ساتھ روشی پڑھیے۔ صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا نور اللہ۔ دین و دنیا میں مقصود گر آرام ہے، ان کا دامن تھام لو جن کا محمد نام ہے۔ کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ حاضرین محترم، آپ کی توجہ چاہتا ہوں۔ اللہ جل جلالہ کے فضل و کرم سے اور اس کے محبوب کریم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ عنایت سے علامہ علی شان صاحب کی دعوت پر ہم لبے کہتے ہوئے آج کے اس پرنور پروگرام میں حاضر ہوئے ہیں۔ یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ صرف علامہ علی شان صاحب ہی نہیں بلکہ ان کے گھر والے، ان کے معاونین، ان کے ساتھ تعاون کرنے والے، ان کے سسرال سے بھی ان کے ساتھ تعاون کرنے والے، اور ان کے ساتھی بالخصوص جاوید چوراہی صاحب جنہوں نے اس محفل میں یہ ساؤنڈ کا تعاون بھی کیا ہے، وجدان ساؤنڈ سسٹم والے اور دیگر ساتھی، یہ سارے ہی مبارکباد کے مستحق ہیں کہ انہوں نے، ویسے تو بندہ جاتا ہی ہے کسی کو منہ دکھانے چلا جاتا ہے، کسی کے لیے پیسے کے لیے چلا جاتا ہے اور پھر پتہ نہیں کیا کچھ ہوتا ہے۔ انہوں نے شادی پہ بھی اللہ کو یاد رکھا ہے، اللہ کے محبوب کو یاد رکھا ہے، آج دعوت ولیمہ میں بھی رب اور رب کے مصوبہ کا ذکر کر کے اسے یاد کر رہے ہیں اور اس کو راضی کر رہے ہیں۔ اللہ کرے ہم بھی اپنے قبلے درست کر لیں اور ہم بھی سمجھیں۔ یقیناً یہ بہت مشکل کام ہے، مشکل بھی ہم نے بنایا ہے کہ شادیوں پہ ہمارے شادیاں ایسے لگتی ہیں جیسے کفار کی شادیاں ہیں، اور یہ کفار کے طور طریقے ہیں، اور ہم مسلمان نہیں ہیں۔ شادیوں سے ایسا لگتا ہے کہ ہم نام کے مسلمان ہیں، کاش ہمیں پتہ چلے کہ مسلمان کسے کہتے ہیں، مومن کسے کہتے ہیں، مومن کی ڈیفینیشن کیا ہے، مومن کی تعریف کیا ہے۔ مومن رب کی نعمت پر رب کی ناشکری کرتا ہے، رب کی نعمت پر رب کی خلاف ورزی کرتا ہے، رب کے مصباح کی خلاف ورزی کرتا ہے۔ یقیناً یہ مومن نہیں۔ صحیح مومن وہ ہے کہ جس کی غمی میں بھی رب یاد رہے اور جس کی خوشی میں بھی رب یاد رہے، رب کے مصطفیٰ یاد رہیں غمی میں بھی خوشی میں بھی۔ بلکہ تو کہتے ہیں جب یاد آ گئے ہم غم بلا دیے ہیں، جنہیں حضور یاد آ جائیں تو غم بھی بھول جاتے ہیں، ان کے غم پہ اس وقت تازگی آ جاتی ہے جب انہیں مصطفیٰ کا نام یاد آ جاتا ہے۔ آج دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج ہمارے یہ سلسلے بدل گئے ہیں، گھر گھر میں آگ لگی ہے، گھر گھر میں نچاکیاں نہ اتفاقیاں اور بے سکونی، بس سکونی، بے چینی، بے قراری کی ہوا ہر طرف ہے۔ لوگ کہتے ہیں سکون نہیں ملتا، لوگ کہتے ہیں برکت نہیں ملتی۔ میں نے کہا صاحب غور کرو، برکت ملتی ہے، سکون ملتا ہے، وہ دامن مصطفیٰ سے ملتا ہے۔ اگر تم شادیوں میں یہ یہودی کردار ادا نہ کرو، شادیوں میں رب کی نعمت پر ناشکری کا مظاہرہ نہ کرو، اور جس کی نعمت ہر گھڑی ہے، اب یہ ایک خاندان ملا، ایک نعمت دونوں طرف سے نعمت ملی، اس پہ رب کا شکر کیا تھا کہ آگے ایک سجدہ تھا، اب ڈبل سجدہ ہونا چاہیے تھا۔ آگے تم تھوڑی عبادت کرتے تھے، اب عبادت زیادہ ہونی چاہیے تھی۔ لیکن دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، اس موقع پہ والدین بھی بچے کو مجبور کرتے ہیں کہ اس ٹائم شیطان کو جتنا ہو سکے اتنا ہی خوش کیا جائے اور شیطان کے طور طریقے پہ چلا جائے۔ تو مجھے بتاؤ، رحمت آئے گی، کرم آئیں گے؟ نہیں، ایسے نہیں۔ وہ کون سا مومن ہے کہ رب کی نعمت پہ رب کو ناراض کرے، رب انعام دے اور یہ اس کی طرح شلی پٹاخے چلائے، اور یہ بینڈ باجا بجائے، گانے کی صورت ہو، لڑکیاں الگ، لڑکے الگ تماشے لگائیں، تو ظاہر ہے گھروں میں تماشے ہی لگیں گے۔ بتاؤ، جہاں رب کی نافرمانی ہو وہاں رحمت آتی ہے کہ لعنت آتی ہے وہاں؟
وہاں برکت ہو بھی تو جب ادھر بے حیائی ہوتی ہے رب برکت اٹھا لیتا ہے، رحمتیں اٹھا لیتا ہے۔ آج گھروں میں آگ اس لیے لگی ہے کہ ہماری شادی کے سارے طور طریقے رب کی ناراضگی پر مبنی ہوتی ہیں اور رب کے مصطفیٰ کی ناراضگی بنیاد پر ہوتی ہیں، اس لیے وہاں رحمتیں نہیں رہتی، برکتیں نہیں رہتی۔ شروع سے لے کر اینڈ تک سارا نظام ہمارا اور رب کی ناراضگی بھی ہوتا ہے، اس لیے شادی میں بھی تباہی ہوتی ہیں، اس کے بعد بھی تھوڑے دن گزرتے ہیں طلاقوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، نوح الگ ہو جاتی ہے، ساس الگ ہو جاتی ہے، کسی کا ماتھا پھٹ رہا ہے، کسی کا سر پھٹ رہا ہے، تو طلاق کے سلسلے، کہیں گولی کے سلسلے، آخر یہ تباہیوں کے سلسلے کیوں ہوئے؟ اس لیے بنیاد ہم نے تباہی پہ رکھی ہے، بربادی پہ رکھی ہے۔ آ جاؤ آج بھی ایسا ماحول پیدا کرو، پھر دیکھو یہاں بھی برکتیں ہوں گی، گھر میں بھی برکتیں ہوں گی، اولاد میں بھی برکتیں ہوں گی، پھر کہنا نہیں پڑے گا کہ ہماری اولاد ہماری فرما بردار نہیں، بلکہ ایسا نظام جب کرو گے اولاد تمہاری بھی فرما بردار ہوگی تو پھر بزرگوں کی بھی فرما بردار ہو جائے۔ اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتا ہے، اس کی طرف ذرا توجہ فرماؤ، فرمایا اگر بولو ان اہل القرا بستی والے ایمان لے آتے، وتقوا اور ڈرتے، پرہیزگاری اختیار کرتے، تو ہم آسمانوں سے برکت نازل فرماتے۔ آمنوا وتقوا لفتحنا علیہم، آسمانوں سے برکت کے دروازے کھول دیتے۔ آج تو گھر میں رونا ہے کہ برکت نہیں ہے، برکت کہاں سے آئے؟ برکت تو آتی ہے جب کام برکت والے کیے جائیں۔ وہ کام کیا؟ وتقوا، فرمایا اللہ سے ڈرو، جو اللہ سے ڈرتا ہے اس کے ولیمے پہ بھی پتہ چلتا ہے، اس کی شادی پہ بھی پتہ چلتا ہے، چاہے بچے کی ہو چاہے بچی کی ہو، داڑھی رکھ کر نہیں پتہ چلے گا بلکہ ان مواقع پہ پتہ چلے گا کہ یہ اللہ سے ڈرتا ہے، یہ اللہ کا بندہ ہے، اس کی غمی اس کی خوشی میں اللہ کی ناراضگی نہیں بلکہ اس کی رضا نظر آئے گی، تو پھر اللہ اس کے لیے رحمت کے دروازے کھول دے گا، اس کے لیے برکت کے دروازے کھول دے گا۔ آج ہم نے دوسرا دروازہ پکڑ لیا، لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، فرمایا کہ اگر تم ضرور بھی ضرور اللہ تمہیں زیادہ دے گا اگر تم شکر ادا کرو، اللہ کی نعمت پر شکر کرو تو اللہ کیا دے گا، اور نعمت بھی وہی دے رہا ہے، یہ بھی نعمت ہے، اور فرماتا ہے نعمت میں دے رہا ہوں، اس نعمت پہ مجھے یاد رکھنا، میری اطاعت کرنا، میری فرما برداری کرنا، بچیاں ننگے سر نہ ہو، بچی بے حیا لباس نہ پہنی ہوئی ہو، بچے نظروں کو بچا کے رکھیں، پروگرام کریں، کھائیں پیئیں، کوئی منع نہیں، سب کچھ کریں، لیکن ایک حد میں رہ کر کریں جو اللہ نے قائم کر رکھی ہے، اس پہ جب شکر ادا کرو گے ماں باپ ساتھ لگیں گے بیٹے کے اور بیٹے کی یوں تربیت کریں گے۔ مالک فرماتا ہے تم میری نعمت پہ جو میں نے دی شکر ادا کرو گے، اس دنیا میں نعمت بڑھا دوں گا اور آخر میں بھی عطا فرماؤں گا، صرف یہاں نہیں یہاں بھی دوں گا اور آخرت میں بھی کروں گا، نعمتوں کے خزانے کھول دوں گا، برکتوں کے خزانے کھول دوں گا، صرف اس دنیا میں نہیں تمہیں سکون کی دولت ملے گی، مرے گا تو تمہیں جنت عطا فرما دوں گا۔ یہ اللہ پاک کا فیصلہ ہے، آج ہم کس طرف چل پڑے؟ دیکھو حدیث پاک میں آتا ہے ہر اچھا کام، یہ ولیمہ کو برا کام تو نہیں نا، سنت مصطفیٰ ہے، ہر اچھا کام جس کی ابتدا اور جس کا آغاز اللہ کی حمد سے نہ ہو، اللہ کے نام سے نہ ہو، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنے سے نہ ہو، حضور فرماتے ہیں وہ کامل البرکت ہو جاتا ہے۔ اچھا کام ہے، ذرا توجہ چاہتا ہوں کیونکہ لمبی بحث نہیں کرنی، بات ختم کرنے لگا ہوں، آپ کی توجہ چاہتا ہوں، کام اچھا ہے، کام برا نہیں، اچھا کام، اور اس کا آغاز اللہ کے نام سے نہ ہو، حضور فرماتے ہیں اس میں بھی برکت کم ہو جاتی ہے، اس میں بھی، ذرا آپ توجہ میری طرف رکھیں، یہ بات اتر گی نا دل میں، میں سمجھتا ہوں کہ میری بھی آخر سمر گئی تو آپ کی بھی سمر جائے گی۔ اچھا کام برا کام نہیں، اچھا کام ہے، لیکن اس کا آغاز اللہ کے نام سے نہ ہوا، اس کا آغاز مصطفیٰ جان رحمت پہ درود پاک پڑھنے سے نہیں ہوا۔ میرے آقا فرماتے ہیں باوجود اچھا ہونے کے بھی اپنی برکت کم کر گیا ہے، اس کی برکت کم ہو گئی، اس کی رحمت کم ہو گئی۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، اچھا کام ہو اس کے شروع میں اللہ کا نام نہ لیا جائے اور درود پاک نہ پڑھا جائے،
اس میں تو برکت کم ہو جاتی ہے، اور جس اچھے کام میں کنجر خانے ہوں، اور جس اچھے کام میں کنجریاں ناچیں، جن اچھے کام میں گانے ہوں، اور جس اچھے کام میں عریانی فحاشی ہو، بے حیائی ہو، تو اچھا کام اللہ کے نام سے شروع نہ ہو تو برکت کم ہو جاتی ہے، اور جس میں اللہ کی ناراضگی شامل ہو جائے وہاں کیا ہوتا ہے؟ توجہ کرو نا، ٹھنڈے دماغ سے سوچو، کس کو منہ دکھانا آپ نے کہ فلاں ناراض ہو جائے گا؟ ناک نہیں رہتی، یہ قبر میں سب سے پہلے ناک ہی ہلاک ہوگی، ارے ناک کو نہ بچاؤ، آخرت سنوارو، اللہ کو راضی کرو، تم ناک کے بندے نہیں ہو، تم رب کے بندے ہو، تم لوگوں کے بندے نہیں ہو، تمہیں لوگوں نے پیدا نہیں کیا، تمہیں رب نے پیدا دیا ہے، ہر گھڑی ہر لمحہ اس کی ہزاروں کروڑوں رحمتیں ہیں، اور لاکھوں اربوں کھربوں جس کو ہم پہچان نہیں سکتے، اتنی اس کی نعمتیں ہوں، اتنا اس کا کرم ہو، اور پھر اور کرم پہ کرم فرمائے، اور ہمیں تو سر سجدے میں رکھنا چاہیے، ایسے مواقع بھی اسے زیادہ یاد رکھنا چاہیے، لیکن ہماری حالت یہ ہے کہ ہم نے پڑھا ہی انگریز کو ہے، ہم نے پڑھا ہی کیبل کو ہے، ہم نے پڑھا ہی بے حیاؤں کو ہے، اور ہمارے والدین نے بھی تربیت ہماری یہ کی ہے، جس کی وجہ سے ایسے مواقع پہ نظر ہی نہیں آتا، یہ مسلمان کا بچہ ہے یا یہودی کا بچہ ہے، لیکن اب اس مواقع پہ ہم کہہ سکتے ہیں الحمدللہ، جتنے بھی بیٹھے ہیں سارے اللہ کے فضل و کرم سے خدا کے بندے ہیں، حضور سے پیار کرنے والے ہیں، کیونکہ یہ موقع جو بھی دیکھے گا وہ کہے گا واقعی یقیناً یہ اللہ کے بندے ہیں، اور اس کے محبوب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے پیار کرنے والے ہیں۔ اس لیے حضرات محترم، برکت اگر چاہیے، رحمت اگر چاہیے، خدا کا فضل چاہیے، گھروں میں آگ نہیں، گھروں میں نور چاہیے، گھروں میں ٹھنڈک چاہیے، اس ماحول کو صحیح کرو۔ دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، ہزاروں لاکھوں روپے ہم اس موقع پہ اڑا کر اس کی نعمت کی ناشکری کر کے اسے ناراض کرتے ہیں اور شیطان کو یاد کرتے ہیں، یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے، یقیناً یہ عقل مندی نہیں ہو سکتی، غفلت ہے، اور غفلت کا سوتا ہے تباہی ہے۔ میں اپنے اسی شعر پہ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اور یہ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی کمال بات کی، انہوں نے کہا کہ دوست کے کہنے پہ، دوست کے دشمن کے کہنے پہ دوست کا وعدہ توڑ دیا، دشمن کے، ذرا توجہ، دشمن کے کہنے سے دوست کا وعدہ توڑ دیا، غور کر کس سے تعلق توڑا ہے اور کس سے تعلق جوڑا ہے، اما خدا کے فرمان کو توڑ کر اس کی نافرمانی کر کے تو نے دشمن کو راضی کر لیا اور شیطان سے اپنا تعلق کیا، غور کر تو رحمان سے تعلق توڑ کر کس سے تعلق جوڑ رہا ہے۔ آج ہمارے تعلق کمزور ہو گئے ہیں، کوشش کرو کہ ہمارا تعلق مضبوط ہو جائے، اور اس موقع پر اپنے آپ کو سٹینڈ کرو، آپ ایک بھی کھڑا ہو گیا اس کے ساتھ دس بارہ بھی کھڑے ہو گئے تو سمجھو اس کو رب کی بڑی رضا مل گئی ہے، اور اس کی بخشش کے لیے اتنا بھی کافی ہے۔ اللہ پاک سے دعائیں کہ اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ سے علامہ علی شاہ صاحب پہ مزید کرم فرمائے، مزید فضل فرمائے، اور یہ کشمیر مارکی والوں پہ بھی اللہ پاک مزید فضل و کرم فرمائے، یہ بھی ماشاءاللہ ایسے موقع پر تعاون کرتے ہیں، اور جتنے ساتھیوں نے تعاون کیا اللہ پاک انہیں بھی جزائے جزیل عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، حمداً کثیراً طیباً مبارکاً فیہ، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، الاحیاء منہم والاموات، بحرمت سید الابرار۔ مولا کریم، اپنے محبوب کریم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم مرتبہ کے صدقہ سے تیرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ادا کرتے ہوئے علامہ علی شاہ صاحب نے یہ خوبصورت دسترخوان سجایا ہے، اور تیرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد بھی ہوا ہے۔ مولا کریم، اس کے صدقے سے سب پہ کرم فرما، سب پہ فضل فرما، معاونین کو اجر عظیم عطا فرما، جزائے جزیل عطا فرما، جنہوں نے بھی اس نیک کام میں تعاون کیا، کوشش کی، مولا کریم قدم قدم پر انہیں رحمت نصیب فرما، برکت نصیب فرما،
اس جوڑے کو تا صدا سلامت فرما اور دائم اور قائم فرما. مولا کریم انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما. اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح غلام بنا. ہماری نسلوں میں اپنے محبوب کے غلام پیدا فرمانا. سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ سے ہمیں اپنی غمی اور خوشی کو بہتر بنانے کی توفیق عطا فرما. ہر لمحہ مولا کریم اپنی یاد نصیب فرما. سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ سے جیسے ہم ان پروگراموں پہ بڑے تیار ہو کر آتی ہیں مولا کریم, اسی طرح ہمیں اس سے بڑھ کر تیار ہو کر مسجد میں بھی جانے کی توفیق عطا فرما. پانچ وقت بجماعت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. ماؤں بہنوں کو گھروں میں نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. ہماری ماؤں بہنوں کو پردے کی توفیق عطا فرما. ہم سب کی نظروں میں حیا نصیب فرما. عقید جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا عظیم مرتبہ کے صدقہ سے کامل ادب اور محبت اور اخلاص و استقامت کی نعمت نصیب فرما. سب کو زندگی کا حقیقی حسن عطا فرما. سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ سے مولا کریم آئے تو امت بہت دور چلی گئی, اور جس امت کے لیے رو رو کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں کی ہیں آج اس نبی کو ہم بھول گئے. اور ہماری شادیوں میں بچے بچے اکٹھے ہوتے ہیں اور کیا کیا تماشے لگتے ہیں, لیکن پھر تباہیاں ہوتی ہیں. ان سب کو سمجھ عطا فرما. عقید جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہمیں شکر کرنے کی توفیق عطا فرما. اور مولا کریم غمی بے صبر کی توفیق نصیب فرما. سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے صدقہ سے مولا کریم دونوں خاندان میں مزید اتصال پیدا فرما, ان کے تعلق کو مضبوط فرما. ہمیں اپنے رشتوں کو پہچاننے کی توفیق عطا فرما. افسوس ہے, دکھ ہے کہ آج پیسے کے رشتے ہیں مولا کریم, پیسوں کے نہیں جو تو نے بنائے ہیں. ہمیں وہی پہچاننے کی توفیق عطا فرما. بڑوں کا ادب چھوٹوں سے شفقت سے پیش آنے کی توفیق عطا فرما. سب کی اولادوں کو نیک و صالح بنا. والدین کا فرما بردار بنا, اور جن کے والدین ہیں ان کا سایہ ان پہ تدیر دائم اور قائم فرما. والدین کی خدمت اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرما. علماء حق اولیاء اکرام کا سایہ ہمارے اوپر تدیر دائم اور قائم فرما. مولیکم جتنے بھی علماء حق یہاں تشریف فرما ہیں, حفاظ ہیں, نعت خواں ہیں, سب پہ مزید کرم فرما, مزید فضل فرما. ہم سب کو ہر گھڑی ہر لمحہ اپنی رضا کے مطابق چلنے کی توفیق عطا فرما. یا الہی جو مانگا وہ بھی عطا فرما, جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرما. ہم مانگے تو اپنی شایان شان, تو ہمیں اپنی شایان شان عطا فرما. یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا وفل لنا ما مضى یا واسع الکرم. مولای صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. وصلى الله تعالى على حبيبه سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.